السلام علیکم، میں آپ کا بھائی مبین احمد اور آپ کے لیے لے کے یہ پانچ مرلہ کا ڈبل سٹوری خوبصورت ترین گھر اور سستا ترین گھر۔ ایلیویشن آپ دیکھ سکتے ہیں، اسپینش پلس اٹالین سٹائل میں اس گھر کو جو ہے وہ ڈیکوریٹ کیا جا رہا ہے اور بہت ہی خوبصورت سے جو ہے ایلیویشن کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو یہ گھر ملے گا۔ اس گھر میں آپ کو تین ماسٹر سائز کے بیڈ روم ملنے والے ہیں، دو خوبصورت سے کچن اور تین ہی واش روم اس گھر میں رکھے گئے ہیں۔ ایل ڈی اے بائی لاز کے مطابق یہ گھر تیار کیا گیا ہے اور بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ کے ساتھ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ برینڈ نیو گھر تیار ہو رہا ہے۔ اس میں چھوٹے موٹے بھی کام ہونے والے ہیں، وہ انشاءاللہ جو بھی آپ کے ساتھ یہاں پر ٹیل طے ہوگی آپ کو کرا کر دیے جائیں گے۔ باہر آپ کو ایکسٹرنل لان ایریا تیار کیا گیا ہے اور اس کے علاوہ مولڈنگ ورک کا آپ کو خوبصورت سا کام انشاءاللہ ملنے والا ہے۔ 30 فٹ وائڈ ہے، 30 فٹ کروڑ اور یہ بالکل ساتھ میں آپ کے 100 فٹ کے فاصلے پر آپ کو سوسائٹی کی مین مسجد ملنے والی ہے اور یہ جو لائن آپ کو نظر آ رہی ہے ٹوٹل کمرشل ایریا ہے۔ مسجد، کمرشل ایریا، تمام جو ہے چیزیں آپ کو گھر کی پیدل آدھے منٹ کی مسافت پر ہیں اور ادھر آپ کو دیکھ سکتے ہیں 30 فٹ وائڈ روڈ ہے، سراؤنڈنگ میں ٹوٹل ایریا انشاءاللہ آباد ہے اور مکمل آبادی میں آپ کو گھر ملے گا۔ پر فضا ماحول کے اندر یہ گھر آپ کو ملنے والا ہے اور آپ ویڈیو کمپلیٹ دیکھتے رہیں، انشاءاللہ پرائز تمام چیزیں ڈیٹیل سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ تو یہ اس گھر کا گراج، ایزیلی آپ بڑی گاڑی یہاں پر پارک کر سکتے ہیں۔ اسپیشل گراج کی جو ٹائلز ہوتی ہیں وہ آپ کو گراج میں انسٹال ملنے والی ہیں اور خوبصورت سا یہاں پر ٹائل ورک کا کام، اس کے علاوہ مولڈنگ ورک کا کام آپ کو پورے گھر میں زبردست ملنے والا ہے۔ سیلنگ کے پورا جو کام ہے وہ پورے گھر میں سمپل اور خوبصورت ملے گا۔ ایل ڈی اے بائی لاز کے مطابق تیار کیا گیا تو اس سائڈ پہ آپ کو گیلری ایریا دیکھنے کو ملے گا۔ پراپرلی بڑے سائز کی ونڈو وینٹیلیشن کے لیے دی گئی ہیں۔ گراج سے سیڑھیاں جو ہے آپ کو سیپریٹ کر دی گئی ہیں جہاں پر آپ کو بلیک اینڈ گولڈ ماربل کا خوبصورت سا کمبینیشن کے ساتھ کام کیا گیا ہے۔ سیمی سولڈ ووڈن کے یہاں پر آپ کو ڈورز ملنے والے ہیں اور تقریباً کوئی 8 فٹ ہائٹ تک یہ جو ہے ڈورز کے وہ جو ہائٹ رکھی گئی ہے۔ یہ ڈرائنگ روم کا بالکل سیپریٹ ڈور ہے جہاں پر آپ کو خوبصورت سی ڈرائنگ روم کے لیے بھی ٹائل ورک کا کام کیا گیا ہے بڑے سائز کی ونڈو وینٹیلیشن کے لیے اور یہ 2 اسٹیپ کا مین ٹی وی لانچ کا ڈور آ گیا ہے تو یہاں پر بھی آپ کو خوبصورت سے ووڈن کا کام کیا گیا ہے اور یہ والی دیوار پراپرلی آپ کو 9 انچ کی انشاءاللہ ملنے والی ہے۔ نیچے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ کرارا وائٹ ٹائل ہے جو کہ آپ کو 2x4 کی بڑے سائز کی ٹائلز ملتی ہیں۔ اوپر آپ کو سمپل سے انداز میں سیلنگ ورک کا کام، ابھی اس گھر میں پینٹ کا اور وال پیپر کا کام ہونے والا ہے، وہ انشاءاللہ کروا کر آپ کو دیا جائے گا۔ اور ایک سیپریٹ سا پلس اوپن سٹائل میں خوبصورت کچن تیار کیا گیا، میڈیا وال اور سیڑھیوں کے نیچے پراپرلی آپشن رکھی گئی، آپ ایکسٹرا چیزیں سٹور کر سکتے ہیں۔ اور یہ ڈرائنگ روم جس میں آپ کرٹن وغیرہ لگا کر سیپریٹ بیڈ روم بنانا چاہیں تو آپ کے لیے آپشن انشاءاللہ موجود ہے۔ سب سے پہلے کچن آپ کو وزٹ کروا دیا جائے تو ایک ہیوج سائز میں خوبصورت سا کچن یہاں پر تیار کیا گیا ہے جس میں کیبن کوالٹی آپ کو زبردست قسم کی گئی ہے اور کچن پر ابھی چولہا اور ہڈ وغیرہ جو ہے ابھی انسٹال ہونے والے ہیں۔ آپ کے ساتھ معاملات ہوں گے تو پراپر کروا کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ٹاپ پہ بلیک اینڈ گولڈ ماربل کا خوبصورت سا کمبینیشن کے ساتھ کام کیا گیا ہے۔ بیک سائڈ پہ آپ کو اس گھر کا وینٹیلیشن ایریا ملے گا جہاں پر موٹر پمپ انسٹال، ٹھنڈے گرم گیزر والی وائرنگ اور تمام وائرنگ جو ہوتی ہیں گھر میں وہ اس گھر میں تیار کی گئی ہیں۔ تو ایل ڈی اے بائی لاز کے مطابق 2 سائڈ گیلری ایریا چھوڑنا پڑتا ہے، وہ اس گھر میں آپ کو ملنے والا ہے۔ گراؤنڈ فلور پر آپ کو ایک ہی ماسٹر سائز کا بیڈ روم ملے گا اور سامنے والی دیوار پہ ابھی وال پیپر کا اور پینٹ کا کام ہونے والا ہے، وہ انشاءاللہ کروا کر دیا جائے گا۔ نیچے آپ کو خوبصورت ٹائل ہے، 2x2 کی ٹائل فلورنگ کی گئی ہے اور 7 سیکشن میں فل ہائٹی وارڈروب بھی آپ تیار کی گئی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پوری ایک دیوار پہ جو ہے آپ کو وارڈروب یہاں پر انشاءاللہ ملنے والی ہیں اور جن کی کیبن کوالٹی آپ کو بیسٹ آف بیسٹ ملنے والی ہے۔ تو آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ووڈن ورک کا کام کیا گیا بہت ہی خوبصورت سا انشاءاللہ آپ کو ملنے والا ہے۔ ساتھ میں بڑے سائز کی یہاں پر ونڈو وینٹیلیشن کے لیے رکھی گئی ہے، سولڈ ایلومینیم کی ونڈوز کا کام کیا گیا ہے اور ساتھ میں اس گھر کا جو ہے آپ کا واش روم آ گیا۔ یہاں پر ابھی ہم نے کموڈ آپ کو لگا کر دینا، کموڈ بیسن شاور آپ کو ابھی انسٹال میں ہونے والے ہیں، وہ کروا کر دیا جائے گا۔ تقریباً کوئی 8 فٹ ہائٹ تک یہاں پر ٹائل ورک کا خوبصورت ترین کام کیا گیا۔ تو گراؤنڈ فلور پر آپ کو ایک ماسٹر سائز کا بیڈ روم ملتا ہے جہاں پر کیبن کوالٹی بیسٹ ہے اور لاؤنج ایریا، ایک ڈرائنگ روم جس پہ کرٹن لگا کر آپ سیپریٹ بیڈ روم کر سکتے ہیں اور گراج سے سیڑھیاں بھی آپ کو سیپریٹ کر دی گئی ہیں۔ سیڑھیوں پر ابھی سٹین لیس سٹیل کا کام ہونے والا ریلنگ پر، وہ انشاءاللہ کروا کر دیا جائے گا۔ نیا گھر ہے، صرف آپ کو جو ہے اس گھر کا نقشہ وزٹ کروانے کا میرا مقصد ہے۔ آپ کے ساتھ معاملات ہوں گے تو پراپر ساری چیزیں کروا کر دی جائیں گی۔ فرسٹ فلور پر آتے ہیں تو خوبصورت سا آپ کو یہاں پر بھی میڈیا وال کا کام ملتا ہے۔ سامنے نشیز جینس پر ابھی وال پیپر کا کام بکیا وہ کروا کر دی جائے گا۔ 2x4 کی ٹائل فلورنگ ملتی ہے اور 2 ماسٹر سائز کے بیڈ روم آپ کو جو ہے فرسٹ فلور پر انشاءاللہ ملنے والے ہیں۔
سیلنگ کے ڈیزائن پورے گھر میں سمپل ہے، خوبصورت آپ کو ملیں گے، اور اسی سٹائل میں جو ہے آپ کو جو ہے فرسٹ فلور پر بھی خوبصورت سا کچن تیار کیا گیا، ایک ماسٹر سائز کچن ہے جہاں پر بھی آپ کو جو ہے بلیک شیٹ پلس وائٹ اینڈ جو ہے بلیک اینڈ گولڈ ماربل کا خوبصورت کمبینیشن کے ساتھ کام کیا گیا ہے۔ کوالٹی آپ کو دیکھ سکتے ہیں، یو وی شیٹ کے ساتھ یہ بیسٹ جو ہے آپ کا یہاں پر کچن ورک کا کام کیا گیا ہے۔ تو دو کچن ملتے ہیں، دونوں خوبصورت ہیں۔ سینٹری کا کام میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی ہمارا رہتا ہے وہ کروا کر دیا جائے گا، سینٹری پینٹ اور وال پیپر کے کام جو ابھی چھوٹے موٹے ہیں وہ جیسے ہی آپ کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں تو ود ان ویک آپ کو کمپلیٹ کروا کر دیے جائیں گے۔ میڈیا وال پر بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں خوبصورت سے کیبن تیار کیا گیا، آپ 82 انچ کی ایل ای ڈی یہاں پر لگا سکتے ہیں۔ تو یہ اس گھر کا جو ہے آپ کا دوسرا بیڈ روم آ گیا جو کہ آپ کو ٹیرس کے ساتھ ملتا ہے۔ یہاں پر بھی اگین آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائل فلورنگ بڑی خوبصورت ہے، اوپر ابھی پینٹ کا کام ہونے والا ہے وہ انشاءاللہ کروا کر دیا جائے گا۔ اور اس والے واش روم میں آپ کو جو ہے بیڈ روم میں آپ کو واش روم سیپریٹ کر دیا گیا ہے، اور جو آپ کی وارڈروب وغیرہ بھی ہے وہ آپ کو بالکل سیپریٹ ہی ملتی ہے یہاں پر بھی۔ اور ٹو سیکشن میں فل ہائٹ کی وارڈروب تیار کی گئی ہیں جن کی آپ کو دیکھ سکتے ہیں شیٹ اچھے والی یہاں پر یوز کی گئی ہیں اور فل ہائٹ تک ہیں۔ اور یہ اس گھر کا واش روم، یہاں پر بھی آپ کو کموڈ لگا کر دیا جائے گا اور فل ہائٹ تک آپ کو ہائٹ تک آپ کو جو ہے یہاں پر ٹائل ورک کا کام کیا گیا ہے وہ بھی خوبصورت آپ کو ملتا ہے۔ اور یہ اس گھر کا جو ہے آپ کا ٹیرس ایریا گیا، ٹیرس میں ابھی سٹیل کے جو جنگلے ہوتے ہیں ابھی لگنے والے ہیں وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ جیسے معاملات ہیں وہ کروا کر دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آبادی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو خوبصورت اور پر فضا ماحول کے اندر انشاءاللہ یہ آپ کو گھر ملنے والا ہے۔ جو چھوٹے موٹے کام میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ 100% انشاءاللہ آپ کے ساتھ جیسے ہی معاملات ہوں گے آپ کو کمپلیٹ کروا کر دیے جائیں گے۔ اور اس گھر کا جو ہے آپ کا تیسرا بیڈ روم جو کہ اٹیچ باتھ کے ساتھ ہی آپ کو انشاءاللہ ملنے والا ہے، اور یہ والا بیڈ روم بھی آپ کو ماسٹر سائز میں رکھا گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ وال پیپر اور بھی پینٹ کا کچھ چھوٹے موٹے کام ہونے والے ہیں وہ انشاءاللہ کروا کر دیے جائیں گے۔ یہاں پر بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں بڑے سائز کی ونڈوز وینٹیلیشن کے لیے رکھی گئی ہے، تو وینٹیلیشن کے لیے یہ بیسٹ گھر ہے۔ اور ایلومینیم کی خوبصورت سی ونڈوز سولڈ گرل لگی گئی ہے، اور یہ اس گھر کا جو ہے آپ کا تیسرے بیڈ روم کا کیبنٹ آ گیا۔ یہاں پر بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں کیبن کوالٹی بیسٹ ہے، ٹو سیکشن میں فل آئی ٹی رکھی گئی ہیں، اور یہ اس گھر کا تیسرا واش روم آ گیا۔ تو یہاں پر بھی ابھی کموڈ بیسن شاور ابھی لگنے والے ہیں، جیسے معاملات ہوں گے تو پراپر انشاءاللہ لگا کر دیے جائیں گے۔ ٹائل ورک کا کام دیکھ سکتے ہیں آپ کو بہت ہی خوبصورت سا کیا گیا ہے، اور ایک بڑے سائز کی ممٹی بھی آپ کو اوپر انشاءاللہ رکھی گئی ہے، وہ بھی ساتھ میں آپ کو وزٹ کروا دوں، پھر آپ کو اس کی پراپرلی لوکیشن اور اس کی جو پرائز وغیرہ وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ تو یہاں پر بھی اگین آپ کو جو ہے بلیک اینڈ گولڈ ماربل کا خوبصورت سا ریلنگ پر کام کیا گیا ہے، اور یہ اس گھر کی ممٹی جہاں پر آپ ایکسٹرا سامان جو ہے وہ سٹور کر سکتے ہیں۔ ٹائل فلورنگ یہاں پر بھی کی گئی ہے، اوپر آپ کو سیلنگ کا جو ہے وہ کام یہاں پر بھی انشاءاللہ ملتا ہے۔ چھت پہ آتے ہیں تو آپ کو برکس ٹائل جو ہے وہ لگائی گئی ہیں تاکہ سیم وغیرہ کا ایشو نہ ہو۔ باقی آپ کو ساتھ میں آپ کو دکھا دوں تو بیک سائڈ پہ اس کے ایک پارک ملے گی، اور آپ کو دکھایا تھا ساتھ ہی اس کی مسجد موجود ہے، اور دو پارک ہیں وہ بھی آپ کو گھر کی جو ہے ایک دو منٹ کی ڈسٹینس پر ملنے والی ہیں۔ تو بیک سائڈ پہ آپ کو بالکل پارک جو ہے انشاءاللہ نیئرسٹ ملنے والی ہے۔ اور اب اس گھر کی جو ہے آپ کو لوکیشن تھوڑی سی ساتھ میں سمجھا دی جائے تو الحرم گارڈن ہاؤسنگ سوسائٹی میں اس ٹائم ہم موجود ہیں۔ الحرم گارڈن سوسائٹی سنٹرل پارک سوسائٹی کے بالکل ساتھ میں، F1 بلاک کے بالکل ساتھ موجود ہے، اور 1.5 کروڑ روپے کی ڈیمانڈ ہے۔ فیروز پور روڈ کہنا والی سائٹ پہ آپ آئیں تو الحرم گارڈن اور سینٹر پارک آپ کو انشاءاللہ مل جاتی ہیں، وہ ساتھ میں سینٹر پارک موجود ہے، وہاں پر آپ کو یہی گھر جو ہے وہ 1.5 سے 2 کروڑ کے اندر ملے گا، اور اس سوسائٹی میں آپ کو صرف 1.5 کروڑ میں ڈیمانڈ کی جا رہی ہے جو کہ ٹوکن پر نیگوشیبل ہے۔ باقی مزید ڈیٹیل کے لیے سبسکرائب کریں۔